उस रोज सुल्तान अय्यूबी नायबीन को अहकामात और हिदायत दे रहे थे जब दो घोड़े उनके मुहाफिज दस्ते की बनाई हुई हद पर रुके। उन्हें मुहाफिजों के कमांडर ने रोक लिया था। सवार मेघना नामरयूस और मूबी थे। दो घोड़ों से उतरे तो घोड़ों की बागें उनके साथी ने थाम ली। मूबी ने कमांडर से कहा कि वो अपने बाप को साथ लाई है, सुल्तान अय्यूबी से मिलना है। कमांडर ने मैग्ना नामरयूस से बात की और मुलाकात की वजह पूछी। मैग्ना नामरयूस ने जैसे उसकी बात सुनी ही ना हो, वो ये जबान समझता ही न था। मूबी ने अपना नाम इस्लामी बताया था। उसके कमांडर से कहा, इससे बात करना बेकार है, ये गूंगा और बहरा है। मुलाकात का मकसद हम सुल्तान को या उसके किसी बड़े अफसर को बताएंगे। अली बिन सुफियान बाहर टहल रहा था। उसने मैग्ना नामरयूस और मूबी को देखा तो उनके पास आ गया। उसने अस्सलामु अलैकुम कहा तो मूबी ने वालेकुम अस्सलाम कहा। कमांडर ने उसे बताया कि ये सुल्तान से मिलना चाहते हैं। अली बिन सुफियान ने मैग्ना नामरयूस से मुलाकात की वजह पूछी तो मूबी ने उसे भी कहा कि ये मेरा बाप है, गूंगा और बहरा है। अली बिन सुफियान ने उन्हें बताया कि सुल्तान बहुत मसरूफ हैं, फारिग हो जाएंगे तो उनसे मुलाकात का वक्त लिया जाएगा। उसने कहा, आप मुलाकात का मकसद बताएं, हो सकता है आपका काम सुल्तान से मिले बगैर हो जाए। सुल्तान छोटी छोटी शिकायतों के लिए मुलाकात का वक्त नहीं निकाल सकते। मुतल्लिका महकमा खुद ही शिकायत रफा कर दिया करता है। क्या सुल्तान अय्यूबी इस्लाम की एक मजलूम बेटी की फरियाद सुनने के लिए वक्त नहीं निकाल सकेंगे? मूबी ने कहा, मुझे जो कुछ कहना है वो मैं उन्हीं से कहूंगी। मुझे बताए बगैर आप सुल्तान से नहीं मिल सकेंगी। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं सुल्तान तक आपकी फरियाद पहुंचाऊंगा, वो जरूरी समझेंगे तो आपको अंदर बुला लेंगे। अली बिन सुफियान उन्हें अपने कमरे में ले गया। मूबी ने शिमाली इलाके के किसी कस्बे का नाम लेकर कहा, 2 साल गुजरे, सूडानी फौज वहां से गुजरी। मैं भी लड़कियों के साथ फौज देखने के लिए बाहर आ गई। एक कमानदार ने अपना घोड़ा मोड़ा और मेरे पास आकर मेरा नाम पूछा। मैंने बताया तो उसने मेरे बाप को बुलाया, उसे परे ले जाकर कोई बात की। किसी ने कमानदार से कहा कि ये गूंगा और बहरा है। कमानदार चला गया। शाम के बाद 4 सूडानी फौजी हमारे घर आए और मुझे जबरदस्ती उठाकर ले गए और कमानदार के हवाले कर दिया। उसका नाम बालियान है। वो मुझे अपने साथ ले आया और हरम में रख लिया। उसके पास 4 और लड़कियां थीं। मैंने उसे कहा कि मेरे साथ बाकायदा शादी कर ले, लेकिन उसने मुझे शादी के बगैर ही बीवी बनाए रखा। 2 साल उसने मुझे अपने पास रखा। सूडानी फौज ने बगावत की तो बालियान चला गया। मालूम नहीं मारा गया है या कैद में है। आपकी फौज उसके घर में आई और हम सब लड़कियों को ये कहकर घर से निकाल दिया कि तुम सब आजाद हो। मैं अपने घर चली गई। मेरे बाप ने शादी करनी चाही तो सब ने मुझे कबूल करने से इनकार कर दिया। कहते हैं कि यह हरम की छोड़ी हुई हड्डी है। वहाँ लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया है। हम सराय में ठहरे हैं। सुना था कि सुल्तान सूडानियों को जमीनें और मकान दे रहे हैं। मुझे आप बालियान की दाश्ता या उसकी बीवी समझकर यहाँ जमीन और मकान दे दें ताकि मैं उस कस्बे से निकल आऊं, वरना मैं खुदकुशी कर लूंगी या घर से भागकर कहीं तवाइफ बन जाऊंगी। अगर आपको जमीन सुल्तान से मिले बगैर मिल जाए तो सुल्तान से मिलने की क्या जरूरत है? अली बिन सुफियान ने कहा, हाँ। मूबी ने कहा, फिर भी मिलने की जरूरत है। उसे आप अकीदत भी कह सकते हैं। मैं सुल्तान को सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि उसकी सल्तनत में औरत खिलौना बनी हुई है। दौलतमंदों और हाकिमों के यहाँ शादी का रिवाज खत्म हो गया है। खुदा के लिए औरत की इस्मत को बचाओ और औरत की अजमत बहाल करो। सुल्तान से ये कहकर शायद मेरे दिल को सुकून आ जाएगा। मेघना नामरयूस इसी तरह खामोश बैठा रहा जैसे उसके कान में कोई बात नहीं पड़ रही। अली बिन सुफियान ने मूबी से कहा कि सुल्तान को इजलास से फारिग होने दें, फिर उनसे मुलाकात की इजाजत ली जाएगी। ये कहकर अली बिन सुफियान बाहर निकल गया। वो बहुत देर बाद आया और कहा कि वो सुल्तान से इजाजत लेने जा रहा है। वो सुल्तान अय्यूबी के कमरे में चला गया और खासी देर बाद आया। उसने मूबी से कहा कि अपने बाप को सुल्तान के पास ले जाओ। उसने उन्हें सुल्तान अय्यूबी का कमरा दिखा दिया। कमरे में दाखिल होने से पहले दोनों ने बाहर की तरफ देखा। वो गालिबन कत्ल के बाद वहां से निकलने का रास्ता देख रहे थे। सुल्तान कमरे में अकेले थे। उन्होंने दोनों को बिठाया और मूबी से पूछा, क्या तुम्हारा बाप पैदाइशी गूंगा और बहरा है? हाँ सुल्तान मोहतरम, मूबी ने जवाब दिया, ये उसका पैदाइशी नक्स है। सुल्तान अय्यूबी बैठे नहीं, कमरे में टहलते रहे और बोले, मैंने तुम्हारी शिकायत और मुतालबा सुन लिया है। मुझे तुम्हारे साथ पूरी हमदर्दी है। मैं तुम्हें यहाँ जमीन भी दूंगा और मकान भी बनवा दूंगा। सुना है तुम कुछ और भी मुझसे कहना चाहती हो। अल्लाह आपका इकबाल बुलंद करे। मूबी ने कहा, आपको बता दिया होगा कि मेरे साथ कोई आदमी शादी नहीं करता। लोग मुझे हरम की चिचोड़ी हुई हड्डी, फाहिशा और बदकार कहते हैं और मेरे बाप को कहते हैं कि इसने बेटी बेच डाली थी। आप मुझे जमीन और मकान तो दे देंगे, लेकिन मुझे एक खाविंद की जरूरत है जो मेरी इज्जत की रखवाली करे। उसने झिझक कर कहा, मैं ऐसी बात कहने की जरूरत नहीं कर सकती, लेकिन अपनी माँ बाप की अर्जदाश्त आप तक पहुँचाना चाहती हूँ कि अगर आप मेरी शादी नहीं करा सकते तो मुझे अपने हरम में रख लें। आप मेरी उम्र, मेरी शक्ल सूरत और मेरा जिस्म देखें। क्या मैं आपके काबिल नहीं हूँ? ये कहकर उसने मैग्ना नामरयूस के कंधे पर हाथ रखकर दूसरा हाथ अपने सीने पर रखा और सुल्तान अय्यूबी की तरफ इशारा किया। ये इशारा शायद पहले से तयशुदा था।
میگنا نامریوس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر سلطان ایوبی کی طرف کیے اور پھر موبی کے ہاتھ پکڑ کر سلطان ایوبی کی طرف بڑھائے، جیسے کہ وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میری بیٹی کو قبول کر لو۔ میرا کوئی حرم نہیں لڑکی، سلطان ایوبی نے کہا، میں ملک سے حرم، قہبہانے اور شراب ختم کر رہا ہوں۔ بات کرتے کرتے انہوں نے اپنی جیب سے ایک سکہ نکالا اور ہاتھ میں اچھالنے لگے۔ انہوں نے کہا، میں عورت کی عزت کا محافظ بننا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے کہتے وہ دونوں کی پیٹھ پیچھے چلے گئے اور سکہ ہاتھ سے گرا دیا۔ ٹن کی آواز آئی تو میگنا نامریوس نے چونک کر پیچھے دیکھا اور پھر فوراً ہی سامنے دیکھنے لگا۔ صلاح الدین ایوبی نے تیزی سے اپنے کمر بند سے 1 فٹ لمبا خنجر نکال کر اس کی نوک میگنا نامریوس کے گردن پر رکھ دی اور موبی سے کہا، یہ شخص میری زبان نہیں سمجھتا، اسے کہو کہ اپنے ہاتھ سے اپنا ہتھیار پھینک دے۔ اس نے ذرا سی پسو پیش کی تو یہاں سے تم دونوں کی لاشیں اٹھائی جائیں گی۔ موبی کی آنکھیں حیرت اور خوف سے کھل گئیں۔ اس نے اداکاری کا کمال دکھانے کی کوشش کی اور کہا، میرے باپ کو ڈرا دھمکا کر آپ مجھ پر کیوں قبضہ کرنا چاہتے ہیں؟ میں تو خود ہی اپنے آپ کو پیش کر رہی ہوں۔ تم جب محاذ پر میرے سامنے آئی تھیں تو تم میری زبان نہیں بولتی تھی، سلطان ایوبی نے کہا اور خنجر کی نوک میگنا نامریوس کی گردن پر رکھے رکھی۔ اس نے کہا، کیا تم اتنی جلدی یہاں کی زبان بولنے لگی ہو؟ اسے کہو ہتھیار فوراً باہر نکال دے۔ موبی نے اپنی زبان میں میگنا نامریوس سے کچھ کہا تو اس نے چوغے کے اندر ہاتھ ڈال کر خنجر باہر نکالا، جو اتنا ہی لمبا تھا جتنا سلطان ایوبی کا تھا۔ سلطان نے اس کے ہاتھ سے خنجر لے لیا اور اپنا خنجر اس کی گردن سے ہٹا کر کہا، باقی 6 لڑکیاں کہاں ہیں؟ آپ نے مجھے پہچاننے میں غلطی کی ہے، موبی نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، میرے ساتھ کوئی اور لڑکی نہیں۔ آپ کون سی 6 لڑکیوں کی بات کر رہے ہیں؟ مجھے خدا نے آنکھیں دی ہیں، سلطان ایوبی نے کہا، اور خدا نے مجھے ذہن بھی دیا ہے جس میں وہ چہرے نقش ہو جاتے ہیں جنہیں ایک بار آنکھ دیکھ لیتی ہے۔ تمہارا چہرہ جو آدھا نقاب میں ہے میں نے پہلے بھی دیکھا ہے۔ تمہیں اور تمہارے اس ساتھی کو خدا نے اتنا ناقص ذہن دیا ہے کہ جس کام کے لیے تم آئے تھے تم اس قابل نہیں۔ سرائے میں تم دونوں خامند اور بیوی تھے، یہاں آ کر تم باپ اور بیٹی بن گئے، مگر تم ہو کچھ بھی نہیں، اور تمہارا ایک ساتھی باہر گھوڑے کے پاس کھڑا ہے اور وہ تمہارا نوکر نہیں، اسے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ کمال علی بن سفیان کا تھا۔ اسے موبی نے بتایا کہ وہ سرائے میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ وہ ان دونوں کو اپنے کمرے میں بٹھا کر باہر نکل گیا اور گھوڑے پر سوار ہو کر سرائے میں چلا گیا تھا۔ سرائے والوں سے اس نے ان کے حلیے بتا کر پوچھا تو اسے بتایا گیا تھا کہ وہ میاں بیوی ہیں اور ان کے ساتھ ان کا نوکر ہے۔ اسے یہ بھی بتایا گیا کہ انہوں نے بازار سے کچھ کپڑے بھی خریدے تھے جن میں لڑکی کا برقع نما چوغا اور جوتے بھی تھے۔ انہوں نے علی بن سفیان سے کہا تھا کہ وہ میاں بیوی ہیں۔ اس نے اور کوئی تفتیش نہیں کی۔ ان کے کمرے کا تالا توڑ کر ان کے سامان کی تلاشی لی اور اس سے چند ایسی اشیاء برآمد ہوئیں جنہوں نے شک کو یقین میں بدل دیا۔ علی بن سفیان سمجھ گیا کہ سلطان ایوبی سے ان کا تنہائی میں ملنے کا مطلب کیا ہو سکتا ہے۔ اس نے ان کے گھوڑے دیکھے تھے، اعلیٰ نسل کے تیز رفتار گھوڑے تھے۔ سرائے والے سے ان کے گھوڑوں کے متعلق پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ یہ تینوں مسافر اونٹوں پر آئے تھے اور یہ گھوڑے لڑکی نے یہ کہہ کر منگوائے تھے کہ نہایت اچھے ہوں اور تیز رفتار ہوں۔ سرائے والے نے یہ بھی بتایا کہ لڑکی کا خامند گونگا ہے اور نوکر بھی گونگا معلوم ہوتا ہے، وہ کسی سے بات نہیں کرتا۔ دراصل وہ بھی یہاں کی زبان نہیں جانتا تھا۔ علی بن سفیان نے واپس آ کر دیکھا کہ اجلاس ختم ہو گیا ہے تو وہ سلطان ایوبی کے پاس چلا گیا، اسے ان کے متعلق بتایا اور کہانی بھی سنائی جو لڑکی نے اسے سنائی تھی۔ پھر سرائے سے جو معلومات اس نے حاصل کی تھیں اور ان کے سامان سے جو مشکوک چیزیں برآمد کی تھیں وہ دکھائیں اور اپنی رائے یہ دی کہ آپ کو قتل کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ سے تنہائی میں ملنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے یہ منصوبہ بنایا ہوگا کہ آپ کو قتل کر کے نکل جائیں گے۔ جتنی دیر میں کسی کو پتہ چلے گا اتنی دیر میں وہ تیز رفتار گھوڑوں پر سوار ہو کر شہر سے دور جا چکے ہوں گے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ آپ کو اتنی خوبصورت لڑکی کے چکر میں ڈال کر خوابگاہ میں قتل کرنا چاہتے ہوں۔ سلطان ایوبی سوچ میں پڑ گئے، پھر کہا، انہیں ابھی گرفتار نہ کرو، میرے پاس بھیج دو۔ علی بن سفیان نے انہیں اندر بھیج دیا اور خود سلطان کے کمرے کے دروازے کے ساتھ لگا کھڑا رہا۔ اس نے محافظ دستے کے کمانڈر کو بلا کر کہا، ان دونوں گھوڑوں کو اپنے گھوڑوں کے ساتھ باندھ دو اور زینے اتار دو۔ ان کے ساتھ جو آدمی ہے اسے اپنی حراست میں بٹھا لو، اس کی تلاشی لو، اس کے کپڑوں کے اندر خنجر ہوگا، وہ اس سے لے لو۔ ان احکام پر عمل ہو گیا۔ میگنا نامریوس کا ساتھی گرفتار ہو گیا، اس سے ایک خنجر برآمد ہوا، گھوڑوں پر بھی قبضہ کر لیا گیا، اور جب انہیں سلطان ایوبی کے کمرے میں داخل کیا گیا تو باتوں باتوں میں سلطان نے ایک سکہ فرش پر پھینک کر یقین کر لیا کہ یہ شخص بہرا نہیں۔ سکے کی آواز پر اس نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے لڑکی سے کہا، اسے کہو کہ میری جان صلیبیوں کے خدا کے ہاتھ میں نہیں، میرے اپنے خدا کے ہاتھ میں ہے۔
موبی نے اپنی زبان میں میگنا نامریوس سے بات کی تو اس نے چونک کر کچھ کہا۔ موبی نے سلطان ایوبی سے کہا، یہ کہتا ہے کیا آپ کا خدا کوئی اور ہے، اور کیا مسلمان بھی خدا کو مانتے ہیں؟ اسے کہو مسلمان اس خدا کو مانتے ہیں جو سچا ہے اور سچے عقیدے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ سلطان ایوبی نے کہا، مجھے کس نے بتایا ہے کہ تم دونوں مجھے قتل کرنے آئے ہو؟ میرے خدا نے۔ اگر تمہارا خدا سچا ہوتا تو تمہارا خنجر مجھے ہلاک کر چکا ہوتا۔ میرے خدا نے تمہارا خنجر میرے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ اس نے ایک تلوار کہیں سے نکالی اور چند اور اشیاء انہیں دکھا کر کہا، یہ تلوار اور چیزیں تمہاری ہیں، یہ تمہارے ساتھ سمندر پار سے آئی ہیں، تم سے پہلے یہ مجھ تک پہنچ گئی ہیں۔ میگنا نامریوس حیرت سے اٹھ کھڑا ہوا، اس کی آنکھیں ابل کر باہر آ گئیں۔ جتنی باتیں ہوئیں وہ موبی کی وساطت سے ہوئیں۔ میگنا نامریوس نے بولنا شروع کر دیا اور وہ صرف اپنی زبان بولتا سمجھتا تھا۔ خدا کے متعلق یہ باتیں سن کر اس نے کہا، یہ شخص سچے عقیدہ کا معلوم ہوتا ہے۔ میں اس کی جان لینے آیا تھا لیکن اب میری جان اس کے ہاتھ میں ہے۔ اسے کہو کہ تمہارے سینے میں ایک خدا ہے، وہ مجھے دکھائے۔ میں اس خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں جس نے اسے اشارہ دے دیا ہے کہ ہم اسے قتل کرنے آئے ہیں۔ سلطان ایوبی کے پاس اتنی لمبی چوڑی باتوں کا وقت نہیں تھا۔ انہیں چاہیے تھا کہ ان دونوں کو جلاد کے حوالے کر دیتے، لیکن انہوں نے دیکھا کہ یہ شخص بھٹکا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ اگر یہ پاگل نہیں تو یہ ذہنی طور پر گمراہ ضرور ہے۔ چنانچہ انہوں نے اس کے ساتھ دوستانہ انداز سے باتیں شروع کر دیں۔ اس دوران علی بن سفیان اندر آ گیا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ سلطان خیریت سے تو ہے۔ سلطان ایوبی نے مسکرا کر کہا، سب ٹھیک ہے علی، میں نے ان سے خنجر لے لیا ہے۔ علی بن سفیان سکون کی آہ بھر کر باہر چلے گئے۔ میگنا نامریوس نے کہا، بیشتر اس کے کہ سلطان میری گردن تن سے جدا کر دے، میں اپنی زندگی کی کہانی سنانے کی مہلت چاہتا ہوں۔ سلطان نے اجازت دے دی۔ میگنا نامریوس نے بالکل وہ کہانی جو رات صحرا میں اس نے اپنی پارٹی کمانڈر اور اپنے ساتھیوں کو سنائی تھی، منو ان سلطان ایوبی کو سنا دی۔ اب کہ اس نے سلیب پر لٹکتے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بت، کماری مریم کی تصویر اور پادریوں کے اس خدا سے جس سے وہ پادری کی اجازت کے بغیر بات بھی نہیں کر سکتا تھا، بیزاری کا اظہار اور زیادہ شدت سے کیا اور کہا، مرنے سے پہلے مجھے خدا کی ایک جھلک دکھلا دو۔ میرے خدا نے بچوں کو بھی بھوکا مار دیا ہے، میری ماں کو اندھا کر دیا ہے، میری بہن کو شرابی وحشیوں کا قیدی بنا دیا ہے اور مجھے 30 سالوں کے لیے قید خانے میں بند کر دیا ہے۔ میں وہاں سے نکلا تو موت کے منہ میں آ پڑا۔ سلطان، میری جان تیرے ہاتھ میں ہے، مجھے سچا خدا دکھا دے، میں اس سے فریاد کروں گا، اس سے انصاف مانگوں گا۔ تیری جان میرے ہاتھ میں نہیں، سلطان ایوبی نے کہا، میرے خدا کے ہاتھ میں ہے۔ اگر میرے ہاتھ میں ہوتی تو اس وقت تک تم میرے جلاد کے پاس ہوتے۔ میں تمہیں وہ سچا خدا دکھا دوں گا جو تیری گردن مارنے سے مجھے روک رہا ہے، لیکن تجھے اس خدا کا سچا عقیدہ قبول کرنا ہوگا، ورنہ خدا تمہاری فریاد نہیں سنے گا اور انصاف بھی نہیں ملے گا۔ سلطان ایوبی نے اس کا خنجر اس کی گود میں پھینک دیا اور خود اس کے پاس جا کر اس کی طرف پیٹ کر کے کھڑے ہو گئے۔ موبی سے کہا، اسے کہو میں اپنی جان اس کے حوالے کرتا ہوں، یہ خنجر میری پیٹھ میں گھونپ دے۔ میگنا نامریوس نے خنجر ہاتھ میں لے لیا، اسے غور سے دیکھا، سلطان ایوبی کی پیٹھ پر نگاہ دوڑائی، اٹھا اور سلطان کے سامنے چلا گیا۔ اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ یہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی جلالی شخصیت کا اثر تھا یا سلطان کی آنکھوں کی چمک میں اسے سچا خدا نظر آ گیا کہ اس کے ہاتھ کانپے؟ اس نے خنجر سلطان ایوبی کے قدموں میں رکھ دیا۔ وہ دو زانو ہو کر بیٹھ گیا اور سلطان کا ہاتھ چوم کر زار و قطار رونے لگا۔ موبی سے کہا، اسے کہو یا تو یہ خود خدا ہے یا اس نے خدا کو اپنے سینے میں قید کر رکھا ہے، اسے کہو مجھے اپنا خدا دکھا دو۔ سلطان ایوبی نے اسے اٹھایا اور سینے سے لگا کر اپنے ہاتھ سے اس کے آنسو پونچھے۔ وہ تو بھٹکا ہوا انسان تھا، اس کے دل میں مسلمانوں کے خلاف نفرت بھر دی گئی تھی اور اسلام کے خلاف زہر ڈالا گیا تھا۔ پھر حالات نے اسے اپنے مذہب سے بیزار کیا۔ یہ ایک قسم کا پاگل انسان تھا اور ایک تشنگی تھی جو اسے ایسی خطرناک مہم پر لے آئی تھی۔ سلطان ایوبی اسے بے گناہ سمجھتے تھے لیکن اسے آزاد بھی نہ کیا بلکہ اپنے پاس رکھ لیا۔ موبی باقاعدہ ٹریننگ لے کر آئی تھی اور مفرور جاسوسہ تھی۔ یہ وہ 7ویں لڑکی تھی جس نے صلیبیوں کا پیغام سوڈانیوں تک پہنچایا اور بغاوت کرائی تھی۔ وہ ملک کی دشمن تھی، اسے اسلامی قانون نہیں بخش سکتا تھا۔ سلطان نے اسے اور اس کے ساتھی کو علی بن سفیان کے حوالے کر دیا۔ تفتیش میں دونوں نے اقبال جرم کر لیا اور یہ بھی بتا دیا کہ رسد کے قافلے کو انہوں نے ہی لوٹا تھا اور لڑکیوں کو بھی انہوں نے ہی آزاد کرایا تھا اور محافظ دستے کو ہلاک کیا تھا اور بالیان اور اس کے ساتھیوں کو بھی انہوں نے ہی ہلاک کیا تھا۔ یہ تفتیش 3 دن جاری رہی۔ اس دوران میگنا نامریوس کا دماغ روشن ہو چکا تھا۔ ایک بار اس نے سلطان ایوبی سے پوچھا،
क्या आपने इस लड़की को मुसलमान करके हरम में दाखिल कर लिया है? आज शाम को इस सवाल का जवाब दूंगा। सुल्तान अय्यूबी ने जवाब दिया। शाम के वक्त सुल्तान अय्यूबी ने मैग्ना नामरियूस को साथ लिया और कुछ दूर ले जाकर एक अहाते में ले गए। लकड़ी के 2 तख्ते पड़े थे, उन पर सफेद चादरें पड़ी हुई थीं। सुल्तान अय्यूबी ने चादरों को एक तरफ से उठा दिया और मैग्ना नामरियूस को दिखाया। उसके चेहरे का रंग बदल गया। उसके सामने मूबी की लाश पड़ी थी और दूसरे तख्ते पर उसके साथी की लाश थी। सुल्तान अय्यूबी ने मूबी के सर पर हाथ रखकर पीछे खींचा। गर्दन कंधे से जुदा थी। उन्होंने मैग्ना नामरियूस से कहा, मैं इसे बख्श नहीं सकता था। तुम इसे अपने साथ लाए थे कि मैं इसके हुस्न और जिस्म पर फिदा हो जाऊंगा, मगर इसका जिस्म मुझे जर्रा भर भी अच्छा नहीं लगा था। ये नापाक जिस्म था। अब ये मुझे अच्छा लग रहा है। अब जबकि इस जिस्म से इतनी हसीन शक्लो सूरत जुदा हो चुकी है, मुझे ये बहुत अच्छी लग रही है। अल्लाह इसके गुनाह माफ करे। सुल्तान, मैग्ना नामरियूस ने पूछा, आपने मुझे क्यों बख्श दिया है? इसलिए कि तुम मुझे कत्ल करने आए थे। सुल्तान अय्यूबी ने जवाब दिया, मगर ये मेरे कौम के किरदार को कत्ल करने आई थी और तुम्हारा ये साथी भी सोचे समझे मंसूबे के तहत बहुत से लोगों का कातिल बना और तुमने मेरा खून बहाकर खुदा को देखना चाहा था। चंद ही दिनों बाद मैग्ना नामरियूस सैफुल्लाह बन गया, जो बाद में सुल्तान अय्यूबी के मुहाफिज दस्ते में शामिल हुआ। और जब सुल्तान अय्यूबी खालिक हकीकी से जा मिले तो सैफुल्लाह ने जिंदगी के आखिरी 17 बरस सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र पर गुजार दिए। आज किसी को भी मालूम नहीं कि सैफुल्लाह की कब्र कहाँ है। काहिरा से 1.5-2 मील दूर, जहां एक तरफ रेत के टीले और बाकी हर तरफ सहरा रेत के समंदर की मानिंद उफक तक फैला हुआ था, इंसानों के समंदर तले दब गया था। ये लाखों इंसानों का हुजूम था। इनमें शुतर सवार भी थे और घोड़ा सवार भी। बहुत से लोग गधों पर भी सवार थे। तादाद उनकी ज्यादा थी जिनके पास कोई सवारी नहीं थी। लातादाद हुजूम 4-5 दिनों से सहरा की इस वसत में जमा होना शुरू हो गया था। काहिरा के बाजारों में भीड़ और रौनक ज्यादा हो गई थी। सराय भर गई थी। ये लोग दूर दूर से इस सरकारी मुनादी पर आए थे कि 6-7 रोज बाद काहिरा के मजाफाती रेगिस्तान में मिस्र की फौज घुड़सवारी, शुतर सवारी, दौड़ते घोड़ों और ऊंटों से तीर अंदाजी और बहुत से जंगी कमालात का मुजाहिरा करेगी। मनादी में ये ऐलान भी किया गया था कि गैर फौजी लोग भी इन मुजाहिरों में जिस किसी को चाहें तेगजनी, कुश्ती, दौड़ते घोड़ों की लड़ाई और तीर अंदाजी वगैरह के लिए ललकार कर मुकाबला कर सकते हैं। ये मनादी सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कराई थी। इसके 2 मकसद थे। एक ये कि लोगों को फौज में भर्ती होने की तरगीब मिलेगी और दूसरे ये कि जो लोग अभी तक सुल्तान को फौजी लिहाज से कमजोर समझते हैं उनके शकूक रफा हो जाएंगे। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।